خواتین کرکٹرز کو وہ اس طرح سے امپورٹنس کوریج اسپانسرشپ آج بھی نہیں مل رہی جو کہ مردوں کو مل رہی ہے میرے خیال سے ابھی بھی ہماری سوسائٹی میں ایک فیمیل ہیروئن کی جو ایک اسیپٹیبلٹی ہے اس کو ابھی اس پہ ہمیں کام کرنا ہے ایز اے سوسائٹی اور ڈیفینیٹلی ہمارے پاس بہت سے ہیروز ہیں اور اب میڈیا نے اور لوگوں نے بھی فیمیلس کو بھی سیلیبریٹ کرنا بہت زیادہ شروع کر دیا ہے ڈیفینیٹلی ایک فیمیل کو ایز اے نیشنل ہیروئن ایکسیپٹ کرنا میرے خیال سے ابھی ہمیں اس میں اور کام کرنا ہے مائنڈ سیٹ پہ اور کام کرنا ہے ایک ایسی گیم کھیلنا جو کہ خواتین کے ساتھ ایسوسیٹ ہی نہیں ہوتی تھی اس کو اس لیول پہ لے کے جانا جہاں پہ وہ ریکگنائز ہونا شروع ہو جائے کیسی رہی آپ کی اسٹرگل کیا جتن کرنے پڑے سب سے پہلے تو جی جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کرنا بڑا مشکل تھا ود ان دا سسٹم از ویل جو ہم لوگ جب کرکٹ کھیلنا اسٹارٹ کیا ہے ایڈمنسٹریشن کے اندر آئے وہاں پر بھی لوگ ایسے ہوتے تھے جن کو یہ پرسیو کرنا مشکل تھا کہ بھائی کیسے لڑکیاں کیا کھیلیں گی اور کیوں تو ان کے مائنڈ سیٹ بدلنا پھر لڑکیوں کے خود کے اپنے بارے میں جو ایک مینٹل بلاکیج تھا کہ ہم کہاں تک جا سکتے ہیں وہ اس کو آج تک ہم لوگ اس کو پش کرتے رہتے ہیں کیونکہ ہماری سوسائٹی میں بہت سے مرد ایسے ہیں جو بہت سی لڑکیوں کو کانفیڈنس بھی دیتے ہیں اور دوسری طرح کے بھی لوگ ہیں جو نہیں بھی دیتے ہیں کانفیڈنس کتنا مشکل ہے ایک خاتون ہو کر کرکٹ کا آئیکن ہونا کافی انٹرسٹنگ بھی ہے اور کافی یہ بھی اچھا لگتا ہے کہ لوگ بہت زیادہ رسپیکٹ دیتے ہیں ریکگنائز کرتے ہیں پر ڈیفیکلٹ بھی ضرور ہے کیونکہ ہم لوگوں کی اسٹرگل ہم لوگوں کی محنت ویسی ہی ہے جیسے لڑکے کرتے ہیں اگر ہمیں بھی گھر دن میں 6 سے 8 گھنٹے پریکٹس کرنی پڑتی ہے اسی گرمی کے موسم میں اسی سردی کے موسم میں تو اسٹرگلز ہماری اسی طرح کی ہیں اس میں تھوڑا سا ایڈڈ اسٹرگل یہ آ جاتا ہے کہ فائنینشیل اسپیکٹ ابھی اسٹل پی سی بی نے ہمیں کانٹریکٹ دیے ہیں ڈپارٹمنٹس آ رہے ہیں پر جیسے اسپانسرشپس ہیں اکوپمنٹ اسپانسرشپس ہیں اس کے علاوہ کافی میڈیکل والی چیزیں ان لڑکیوں کی جن کی کور نہیں ہے پی سی بی کے تھرو یا جو پی سی بی کے سرکل سے باہر ہیں وہ بھی کرکٹرز ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہے اسٹیٹ بینک ابھی جو ڈپارٹمنٹ آیا انہوں نے بڑی ہیلپ کی ہے لڑکیوں کی اس معاملے میں تو اس طرح کی اور لوگوں کا سامنے آنا چاہیے تاکہ ایک اوور آل گراس روٹ لیول پر بھی ہم کرکٹ کو لے کے جا سکیں